अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, क्या हाल है? आप लोग खैरियत से? हम ठीक है। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। और अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और घर में सब ठीक है, बच्चे वगैरह सब ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी आज वीडियो बनाने का मकसद एक चीज़ है, आप लोगों से तो वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ एक ही है कि आज आप लोगों को अपनी ज़िंदगी के कुछ ऐसे वाक़यात शेयर करूँगा जो मेरी लाइफ के अंदर, मतलब अगर मैं ये कहूँ कि मेरे साथ आज से पहले ऐसा कभी भी नहीं हुआ। तो आप लोगों के इल्म में है कि बहुत सारी चीज़ें हम लोग शौक़ में और इन सारी चीज़ों में पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ वगैरह देखते हैं, या शौक़ में, या सैटरडे नाइट है कभी हुआ कि हॉरर मूवीज़ वगैरह। तो भाई ये सब चीज़ें जो है ना, एक शुगर की हद तक तो ठीक है, लेकिन मेरा वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि अगर आपके साथ रियल में कोई चीज़ ऐसी हो जाए तो फिर आप क्या करेंगे, आपका क्या रिएक्शन होगा। तो ऐसे ही कुछ वाक़यात जो है ना, वो उनमें से बहुत से वाक़यात हुए मेरे साथ। तो उनमें से एक वाक़या जो है मुझे हमेशा ज़िंदगी भर याद रहता है, जिसको कभी कभी मैं सोचता हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। तो उसमें से एक वाक़या ये था कि मैं तकरीबन 7 क्लास में था या 8 क्लास में था, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। तो 7-8 क्लास में था मैं। तो मतलब शाम का वक्त था, तो मेरे पेपर्स चल रहे थे स्कूल के। तो अब हम तैयारी वगैरह कर रहे थे, लाजमी सी बात है। मुझे अच्छी तरह याद है, पाकिस्तान स्टडीज़ का पेपर था मेरा नेक्स्ट डे। और उस नेक्स्ट डे में मैं उससे पहले एक दिन पहले शाम में मैं अपनी पढ़ाई कर रहा था छत पे, और किताब लेके मैं छत पे अपनी पढ़ाई कर रहा था अगले दिन के पेपर के लिए। तो मैं जिस जगह पे रहता था, तो उस जगह पे जो है ना, वो एक बहुत बड़ा सा कंपाउंड था, और उसमें लड़के वगैरह क्रिकेट खेलते थे शाम में, और हम भी खुद भी खेलते थे। लेकिन चूँकि पेपर चल रहे थे तो इजाज़त नहीं थी घर वालों की तरफ से। तो बहुत सारे लड़के क्रिकेट खेल लेते, उनमें से बड़े लड़के भी थे, छोटे भी थे, तो सब क्रिकेट खेल लेते। अब मैं क्या देखता हूँ कि शाम में जो है ना, वो मैं जो मैंने आपको लोकेशन बताई कि एक बहुत बड़ा सा कंपाउंड था और उसके साथ मेन रोड था। मेन रोड पे आपको गाड़ियाँ आती जाती मेन रोड नज़र आ रही होती। तो मैं अपनी छत की जो मुंडेर होती है उसके ऊपर जो है ना, किताब हाथ में पकड़े हुए और अपना जो है, जो भी सवाल जवाब याद कर रहे होते थे वो याद कर रहा था। अब इतने में मैं क्या देखता हूँ कि क्रिकेट हो रही है, और क्रिकेट के दौरान जो है वो एक शख्स मैंने देखता हूँ कि बाहर से जो है ना, वो मेन रोड की तरफ से आ रहा है, और वो हमारे कंपाउंड के गेट के अंदर आया, और आते ही वो एक छोटा सा केबिन वगैरह था, वहाँ पे जाके वो बैठ गया। अब मैं उसको 2-3 दफ़ा मैंने गौर से उसको देखा, और चूँकि ज़ाहिर सी बात है, इंसान की नफ्सियात है, कोई बाहर का अगर कोई आगे आउटसाइडर बंदा कोई भी आता है तो उसको बंदा थोड़ा सा हैरान से उसे देखता है कि ये कौन है, उसकी तजस्सुस में रहता है कि ये कौन बंदा है। और क्योंकि हालात भी कराची के कुछ इस तरीके से हैं, आपको पता है। तो बहरहाल मैंने उसको एक दफ़ा तजस्सुस से देखा, और फिर मैं अपनी पढ़ाई में लग गया। अच्छा, लड़के और सब मोहल्ले वाले वो क्रिकेट खेल रहे हैं अपना, और मैं अपना सबक याद कर रहा हूँ। फिर मेरी नज़र उसके ऊपर पड़ी, तो मुझे ऐसा लगा कि वो मेरी तरफ देख रहा है। तो मैं थोड़ा सा, मुझे अजीब सा लगा। मैंने कहा यार ये क्या चक्कर है। मैं चूँकि 7-8 क्लास में था, बच्चा था, ज़ाहिर सी बात है, तो इतना वो भी नहीं था, ज़ाहिर सी बात है, पेपर से ले तो तैयारी भी करनी थी। मैंने बहरहाल अपने दिमाग में उसको हटा के फिर मैं दोबारा अपना उसकी पेपर याद करने में लग गया। अच्छा, थोड़ी देर बाद मेरी नज़र उस दोबारा केबिन पे पड़ी, तो वो बंदा वहाँ नहीं था। मैं थोड़ी देर बाद, तकरीबन 1 से 2 मिनट या 3 मिनट की बात होगी, मेरी केबिन पे नज़र पड़ी, वो बंदा नहीं था। थोड़ी देर बाद मैं अपनी छत की मुंडेर से पीछे मुड़ के जब मैंने देखा, तो वो बंदा मेरे पीछे खड़ा हुआ। मेरे तो ऐसा लगा कि मेरे पैर के नीचे से ज़मीन आज निकल गई।
میں بالکل سکتے میں چلے گیا، بالکل خاموش ہو گیا اور مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں کیا کروں۔ اچھا وہ بندہ میرے پاس آہستہ آہستہ چلتا آیا اور میں نے اس سے بڑی ہمت کر کے پوچھا آپ کون ہو؟ اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ میرے پاس آیا اور میرے پاس آنے کے بعد اس نے میرے ہاتھ سے کتاب لی۔ میں نے اس سے دوسری دفعہ پوچھا، میں نے کہا آپ کون ہو؟ کہنے لگا، اس نے صرف ایک سوال کیا، کل تمہارا پیپر ہے؟ میں نے کہا جی۔ تیاری کر رہا ہوں؟ میں نے کہا جی۔ اس نے میرے ہاتھ سے کتاب لی اور اس کے الفاظ پہ ناظرین آپ غور کیجیے گا، وہ اس نے ان سے آگے جو جملہ جو کیا کہا، اس نے مجھے کہا کہ دیکھو جو میں تمہیں بتا رہا ہوں نا، جو میں تمہیں پڑھا رہا ہوں وہ تم یاد کرو، کل تمہارے پیپر میں ہی آ جائے۔ میں نے کہا آپ کون ہیں؟ وہ کوئی جواب نہیں دے رہا اس متعلق۔ مجھے ڈر سا لگ گیا، میں نے کہا یار یہ کون آدمی ہے؟ تو اب جب اس نے زبردستی میرے ہاتھ سے کتاب چھین لی اور خود کھول کے بیٹھ گیا، تو وہ اس کتاب کے اندر وہ کیا پڑھ رہا ہے، تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا پاکستان اسٹڈیز کی کتاب میرے ہاتھ میں تھی اور وہ مجھے پڑھا کیا رہا ہے میں آپ کو وہ بتاتا ہوں۔ وہ کتاب کے اندر پڑھا رہا ہے کہ یہ دنیا ایک دن ختم ہو جائے گی اور ہم سب یہاں عارضی طور پہ آئے ہوئے ہیں۔ مطلب اس کی باتوں سے ایسا لگ رہا تھا یہ وہ یا تو مجھے ڈرا رہا ہے یا پھر جو ہے وہ میرا ذہن ڈائیورٹ کر رہا ہے۔ تو مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، میں دیکھ رہا ہوں یار یہ چیز اس میں ہے بھی نہیں، پاکستان اسٹڈیز کا پیپر ہے اور وہ مجھے پڑھا کیا رہا ہے۔ مجھے ڈر خوف سے ہونے لگ گیا۔ نیچے میرے بھائی وغیرہ بڑے بھائی وغیرہ سب کھیل رہے تھے، تو میں نے ڈر کے مارے ان کو چیخ کے آواز مار دی، اور میرے کزنس وغیرہ بھی تھے، بڑے کزن وغیرہ بھی تھے اور وہ سب تھے، تو میں نے سب کو جو نا وہ زور زور سے چیخ کے اوپر چھت پہ بلا لیا۔ جب وہ لوگ چھت پہ آئے تو انہوں نے اس سے پوچھا تو وہ کہنے لگا کہ کچھ نہیں میں جا رہا ہوں۔ تو لوگوں نے پوچھا بھائی آپ کون ہو؟ کچھ نہیں میں جا رہا ہوں۔ اب وہ بندہ یہی کہتے ہوئے سیڑھیوں سے نیچے اترا ہے اور میں جب منڈیر پہ آگے دیکھا تھوڑی دیر بعد دیکھا تو وہ چلتے ہوئے کمپاؤنڈ سے باہر نکل گیا۔ جب وہ باہر گیا تو آپ کو مطلب اس کی لوکیشن یہ تھی، کمپاؤنڈ سے باہر نکلنے کے بعد لیفٹ ہینڈ پہ پاکستان پوسٹ آفس کا آفس تھا، تو اس طرف نکل گیا۔ اب میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ پاکستان پوسٹ آفس کی طرف جا رہا ہے، جاتے جاتے ایک دم سے جو دیوار تھی، دیوار پہ سے اس کا سر نظر آ رہا تھا، تو وہ وہاں پہ جا کے ایک دم سے ایسا لگا کہ مجھے رک گیا وہ، کیونکہ مغرب کا وقت بھی ہونے والا تھا، ہلکا سا ہلکا اندھیرا بھی ہو رہا تھا۔ تو میں اس کو اسی پہ نظر رکھا ہوں کہ یہ بندہ جا کہاں رہا ہے۔ جب وہ جاتے جاتے اس گیٹ پہ پہنچا تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، ادھر کی سائڈ سے پوسٹ آفس کا جو مطلب ایک سینڈ ٹائپ کا تھا، تو وہاں سے اگر کوئی بھی اندر آتا ہے باہر سے تو وہ نظر آتا تھا۔ تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ وہاں سے وہ مجھے ایسا لگا کہ پوسٹ آفس کے اندر گیا، لیکن وہ اندر نہیں گیا۔ وہ تھوڑی دیر بعد بندہ جو ہے نا وہ آنکھ سے اوجھل ہو گیا، بالکل نظر ہی نہیں آیا وہ بندہ کہاں گیا۔ میں نے جب اپنے بڑے کزن وغیرہ کو بتایا، ساری چیزوں کو بتایا، تو انہوں نے بولا اس ٹائم پہ چھت پت پہ نہیں جاؤ، آپ نیچے جا کے اپنی پڑھائی کرو۔ تو یہ جو ہے نا یہ واقعہ ایسا ہے کہ اس نے میرے رونگٹے کھڑے ہوئے، بہت بری طریقے سے میں ڈر گیا تھا۔ مطلب ڈر اتنا شدید گیا تھا کہ وہ مطلب میں نے ظاہر نہیں کیا لوگوں کو کہ میں بہت شدید ڈر گیا ہوں، لیکن وہ جو چیز تھی نا میرے اندر، جب اس کا پوچھنا اور اس کا اوپر سے اچانک آ جانا، وہ آج تک میں بھولا نہیں کیا۔ تو یہ ایک میرا زندگی کا چھوٹا سا واقعہ تھا۔ اس کے علاوہ بھی مزید بہت سارے واقعات ہیں ایسے، اور جو انشاءاللہ آپ سے کبھی نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ اگلی ویڈیو میں جو ہے وہ شیئر کروں گا۔ اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی سیریز کچھ ہونی چاہیے تو بھائی آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں بتائیے۔ بہت سارے ایسے واقعات جو میرے علم میں ہیں، اور بہت ساری ایک کی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ میرے علم میں ہیں۔ تو اگر آپ لوگ مطلب یہ چاہیں گے کہ ایسے واقعات کو سننا یا ان کی تحقیقات یا ان کے بارے میں جاننے کے لیے، تو انشاءاللہ بھائی حاضر ہے۔ اور میری پوری کوشش ہوگی کہ اسٹوریز کے حوالے سے جو اس طرح کی اسٹوریز ہوتی ہیں، ریئل اسٹوریز، وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں۔ تو دوستوں کہ امید ہے آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو کامنٹس میں لازمی بتانا بھائی، اور چینل کو پسند آئے تو چینل کو لائک کرو، سبسکرائب کرو اور شیئر کرو۔ تو آئندہ کی والی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔